بسم اللہ الرحمن الرحیم. کتاب ترغیب و ترہیب میں حضرت معاذ بن جبر رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک حدیث ہے، کہتے ہیں کہ مجھے اللہ کے رسول نے 10 باتوں کی وصیت فرمائی. آپ نے فرمایا، اے معاذ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، اگرچہ اس جرم میں تم کو مار ڈالا جائے یا جلا دیا جائے. اپنے والدین کی نافرمانی نہ کرنا، اگرچہ وہ تم کو حکم دے کہ اپنی بیوی کو چھوڑ دو اور اپنے مال سے دستبردار ہو جاؤ. کوئی فرض نماز ہرگز ترک نہ کرنا، اس لیے کہ جو شخص قصدن فرض نماز چھوڑ دیتا ہے، اللہ تعالی کی حفاظت اور نگرانی سے محروم کر دیا جاتا ہے. شراب مت پینا، اس لیے کہ یہ تمام بے حیائیوں اور بدکاریوں کی جڑ ہے. اللہ کی نافرمانی سے بچنا، اس لیے کہ نافرمانی کے نتیجے میں اللہ کا غصہ بھڑکتا ہے. دشمن کے لشکر جرار کے مقابلے میں پیٹ مت دکھانا، اگرچہ تمہاری فوج کے سارے سپاہی ہی ختم ہو جائیں. جب لوگوں پر کوئی عام وبا مسلط ہو جائے تو اس مقام سے مت بھاگنا. اپنی قدرت اور حیثیت کے مطابق گھر والوں کو کھانا اور کپڑا دینا. اپنے گھر والوں کی تربیت میں اپنی چھڑی ان سے نہ ہٹانا. اللہ کے حقوق ادا کرنے میں اپنے گھر والوں کو خائف رکھنا. ان وصیتوں میں سب سے پہلے شرک سے اجتناب کی بات کہی گئی. پھر بتایا گیا کہ والدین کی نافرمانی نہ کی جائے. پھر ارشاد ہوا کہ فرض نماز ہرگز ترک نہ کرنا. پھر ارشاد فرمایا، شراب مت پینا، تمام برائیوں کی جڑ ہے. پھر فرمایا کہ اللہ کی نافرمانی نہ کرنا کہ اللہ کا غضب تم پہ بھڑک نہ جائے. پھر فرمایا کہ اگر تم لڑائی میں ہو اور ساری کی ساری فوج بھی اگر مار دی جائے تو تم مقابلہ کرتے رہنا. پھر آپ نے یہ وصیت فرمائی کہ جب کسی جگہ پہ کوئی وبا پھیل جائے اور تم اس علاقے میں ہو تو اس علاقے سے باہر مت نکلنا. پھر آپ نے ارشاد فرمایا، اپنی قدرت اور حیثیت کے مطابق گھر والوں کے کھانے پینے اور کپڑے کا انتظام کرتے رہنا. پھر آپ نے فرمایا کہ اپنے گھر والوں کی تربیت میں اپنی چھڑی ان سے نہ ہٹانا، یعنی ایک محبت کے ساتھ ساتھ ڈر کا عنصر بھی ان پر طاری رہے. فرمایا کہ اللہ کے حقوق ادا کرنے میں اپنے گھر والوں کو خائف رکھنا، کہ اللہ کے حقوق ادا کرنا ان پر ضروری ہے. وہ 10 وصیتیں جو حضرت معاذ کو کی گئی بہت اہم ہیں ہمارے لیے بھی. اللہ ہمیں بھی عمل کی توفیق دے دے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد